بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الفتح العلیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ڈیو واچر ڈے سبسکرائبر، امید کرتا ہوں، دل سے دعا کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ ایمان اور صحت کی بہترین حالت پہ ہوں گے۔ میں موٹیویشنل سپیکر، لیڈرشپ، بزنس کوچ، ماسٹر ٹرینر، ایجوکیشنل ٹرینر، لینگویج ٹرینر، پروفیسر ایم اے رضا، اور آج کی ویڈیو میں نے بڑی محنت کی ہے اور میں ابھی ویٹ کر رہا تھا پچھلے دو دن سے ایک اسپیشل جگہ پہ۔ تو آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ ابھی جو ہے وہ سورج گرہن جو ہے وہ چاند گرہن جو ہے، لیونر ایکلپس جو ہے وہ لگنا شروع ہو گیا ہے، اور یہ کام جو ہے ایگزیکٹ 1:05 پہ جو ہے نا وہ سٹارٹ ہوا ہے۔ تو ابھی ہم اس کو مزید ساتھ ساتھ جو ہے نا وہ دیکھیں گے کہ کیا صورتحال جو ہے وہ چل رہی ہے۔ وہ میں تھوڑا سا اس کو جو ہے نا وہ زوم آؤٹ بھی کرتا ہوں۔ اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ میں نے چاند کو تھوڑا سا جو ہے نا وہ زوم آؤٹ کر کے آپ کے سامنے جو ہے نا وہ کر دیا ہے۔ ابھی آپ تھوڑا سا غور کریں تو یہاں پر جو ہے وہ جو بنیادی ہے آپ کو دیکھیں تو چاند کے اوپر والے حصے پہ جو ہے وہ تھوڑا سا ایک کٹ سا نظر آ رہا ہوگا آپ کو۔ یہ کٹ جو ہے بنیادی طور پہ کیا ہے کہ ابھی جو ہے نا وہ یہ لیونر ایکلپس جو ہے وہ سٹارٹ ہوا ہے، اور کتنی دیر تک یہ جو ہے وہ جاری رہتا ہے اس بارے میں ابھی ایگزیکٹ تو نہیں ہے، لیکن یہ اپنے پیک پر پہنچے گا تقریباً جو ہے وہ 2:30 کے قریب۔ اب میں نے چاند کو جو ہے نا وہ ٹوٹلی زوم آؤٹ کیا ہے، آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں بڑے جو ہے نا وہ اہتمام کے ساتھ کہ اب یہاں پہ بیسیکلی آپ کو جو ہے نا چاند کا جو اوپر والا کونا ہے اس پہ ایسے لگ رہا ہے جیسے ایک جو ہے نا وہ کٹ سا لگا ہوا ہے۔ تو یہ میں نے پہلے زوم کیا ہوا تھا تو ابھی میں نے اس کو زوم آؤٹ کر دیا ہے، تو آپ اس کو دیکھ رہے ہیں اور یہ آپ کو جو ہے نا وہ ایزیلی، اور میں اس کو دوبارہ سے آپ کے سامنے جو ہے وہ زوم ان کرنے کی کوشش کرتا ہوں۔ جی میں آپ کے سامنے اس کو جو ہے نا وہ زوم ان کر رہا ہوں جی ابھی، اور اٹس گونا راؤنڈ اباؤٹ، سو یہاں پہ آپ کو ایگزیکٹ جو ہے نا وہ ابھی اس لوکیشن میں آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کو یہ تھورلی جو ہے نا اوپر ایکلپس جو ہے نا وہ چڑھنا شروع ہو گیا ہے، اور بیسیکلی تو یہ آنکھ سے ہی زیادہ خوبصورت نظر آ رہا ہے۔ اگرچہ میرے پاس جو ہے نا وہ 28+ MP جو ہے نا وہ کیمرہ ہے، لیکن اس کے باوجود یہ صرف آپ کو یہاں پہ صرف جو ہے وہ دکھا رہا ہے، کٹ دکھا رہا ہے کہ آہستہ آہستہ چاند جو ہے وہ گھٹنا شروع ہو گیا، لیکن جو اس کے اوپر سایہ اور جو سائے کا ایک بادل سا ہے وہ پورے طریقے سے یہ آپ کو نہیں دکھا رہا۔ اور میں نے مزید اس کو جو ہے نا وہ 40% تک جو ہے نا مزید بھی جو ہے وہ زوم ان کیا ہے، تو اس کے باوجود جو ہے وہ آپ کو یہ جو ہے نا مور دین جو ہے وہ 28 MP کا جو ہے وہ رزلٹ ہے جی۔ سو آپ اس کو غور سے دیکھ لیں۔ سو میں کوشش کروں گا کہ کچھ ہی دیر بعد جب یہ جو ہے وہ بڑھے، مزید بڑھے، تو میں اس کو آپ کو جو ہے نا وہ مزید بھی دکھا دوں۔ بارکیف جو اس کے اندر سب سے امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ اس وقت یہ اپنے عروج کی طرف بڑھ رہا ہے، اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس وقت جو لیونر ایکلپس ہے وہ آہستہ آہستہ پورے چاند کو اپنے لپیٹ میں لینے لگا ہے۔ اس وقت میرے خیال سے 10% کے قریب جو ہے وہ چاند گرہن کی جو ہے نا وہ لپیٹ میں آ چکا ہے، اور مزید بھی جو ہے وہ اس وقت میں صرف اس کی ریکارڈنگ کے لیے جو ہے وہ شہر سے بہت دور کم و بیش جو ہے نا وہ مور دین 45-55 کلو میٹر دور میں جو ہے نا وہ جسٹ اس کو جو ہے وہ ریکارڈ کرنے کے لیے آیا تھا، اور یہاں پہ مجھے یہ تھا کہ یہ بہتر طریقے سے مجھے نظر آ سکے گا، اور ابھی میں بھرپور طریقے سے کوشش کر رہا ہوں۔ ابھی میں آپ کے سامنے اس کو زوم آؤٹ کرتا ہوں تو آپ دیکھیے گا کہ چاند آپ کو جو ہے نا وہ چاند کی اوپر والی ٹکیا جو ہے اوپر والے حصے سے آپ کو نظر آئے گا کہ جیسے چاند آہستہ آہستہ غائب ہو رہا ہے۔ یہ میں اس کو جو ہے نا زوم آؤٹ کرتا جا رہا ہوں تو یہ آپ کو ایکچوئل سچویشن میں ابھی نظر آ رہا ہے۔ میں مزید اس کو جو ہے نا یہ دیکھیے، اب یہ چاند کی اوریجنل کنڈیشن ہے۔ آپ اگر دیکھیں تو یہ پورا گول نہیں نظر آ رہا، گول نہ نظر نہ آنے کی وجہ یہی ہے کہ اس وقت جو ہے نا وہ
اور یہ وہ گرین ہے جو پارشل گرین بھی اس کو کہتے ہیں. ابھی ضروری نہیں ہے کہ اس کے اندر جو ہے نا وہ چاند پورے کا پورا جو ہے وہ ڈوب جائے, ممکن ہے یہ آدھے حصے تک پہنچے, ممکن ہے یہ جو ہے نا وہ 30% تک پہنچے, لیکن اس وقت تک تقریباً جو ہے نا وہ 10% تک چاند جو ہے وہ اپنے بھرپور جو ہے نا وہ گرین کے اندر ہے. اور یہ آپ میرے ساتھ اس کو جو ہے نا وہ دیکھ رہے ہیں ابھی. تو ریو واچر ڈی سبسکرائبر, ابھی میں مزید اس کو جو ہے نا وہ جوں ہی یہ اپنے پورے عروج پہ پہنچے گا 2:30 بجے کے قریب تک, اس وقت تقریباً 1:10 ہو چکے ہیں اور یہ پوری طرح سے جو ہے نا وہ ہو رہا ہے. جوں ہی یہ کمپلیٹ ہوگا تو اس وقت میں دیکھوں گا کہ کتنے پرسنٹ اس نے جو ہے نا چاند کے اوپر قبضہ کیا ہے, پھر ہم اس کو جو ہے نا وہ غور سے اور خوب بہترین طریقے سے جو ہے وہ دیکھیں گے. تو ڈی اے واچر ڈی اے سبسکرائبر, یہ تھی آج کی ویڈیو, اور مزید ویڈیوز کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے رہیں گے. تو تب تک کے لیے اجازت دیجیے میرے ساتھ مل کر کے انسانیت کی بہتری کے لیے ایک قدم اور.